قرآن پاک کی کوئی خاص سورت پڑھنے سے خاص ثواب ہے کیا حدیث سے بتائیے جی صاحب ہے یعنی خاص سورت سے مراد ایک سورت نہیں بلکہ کئی سورتیں ایسے ہیں جن کی الگ الگ خصوصیت ہے یعنی ہر سورت کی الگ خصوصیت ہے تو اختصار کے ساتھ جو ہے وہ پیش کرنے کی ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے ویسے بنیادی بات یہ ہے صاحب بھائی کہ جو قرآن مجید کے حقوق ہیں وہ بہت زیادہ ہیں ایک تو قرآن مجید پہ ایمان رکھو جیسا کہ یہ بات سورت النساء میں ملتی ہے اور قرآن کی تلاوت کرو یہ بات سورت العنکبوت میں ہے اور قرآن کریم کو تم تو اس پر اس کو سمجھو اس پر تدبر کرو فہم و تدبر بھی ضروری ہے اس کا ذکر سورت محمد میں ملتا ہے اور قرآن مجید پر عمل کرو جیسا کہ سورت الانعام میں اس کی دلیل ملتی ہے اور قرآن مجید کے پیغام کو ساری دنیا میں عام کرو جیسا کہ یہ بات جو ہے ہمیں ملتی ہے سورت المائدہ کے اندر تو یہ تمام کے تمام قرآن مجید کے حقوق ہیں تو ان حقوق پر ہم نے کس حد تک عمل کیا اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے یہ ہو گئی پہلی بات اب دوسری بات یہ ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت یہ بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے کیونکہ ہم اللہ تعالیٰ کے کلام کی تلاوت کرتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ راضی ہو اس پر اجر دے اور اس کے نتیجے میں گناہوں کو معاف کرے روزے میں برکت دے جو بھی نیت آپ کرے یہ سب ثواب کے کام ہیں اب جہاں تک قرآن مجید کی تلاوت کی فضیلت موصوف نے جو ہے یعنی کئی سورتوں کی فضیلت کے بارے میں پوچھا لیکن ہم سب سے پہلے اس کی تلاوت کی فضیلت کے بارے میں یہ بات پیش کر سکتے ہیں صحیح مسلم میں حضرت ابو امامہ نامی صحابی سے حدیث وارد ہے پیارے نبی واضح فرماتے ہیں اقرا القرآن تم لوگ قرآن مجید کی تلاوت کرتے رہو فإنه یاتی یوم القیامۃ شفیعا لأصحابہ کہ جو لوگ قرآن مجید کا حق ادا کرتے ہیں ان تمام لوگوں کے لیے قرآن مجید سفارش کرنے والا بن کر آئے گا یہ ہو گئی پہلی بات اور ترمذی میں حضرت ابن مسعود سے مروی ہے پیارے نبی واضح فرماتے ہیں اگر کوئی بھی مسلمان قرآن مجید کے حروف میں سے ایک حرف بھی پڑھتا ہے اسے ہر حرف پر نیکی ملے گی لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر حرف ہر نیکی کے بدلے میں ہر نیکی دس نیکیوں کے برابر اس کو بدلہ ملے گا اس کو معاوضہ اجر ملے گا تو یہ ہے قرآن مجید کی تلاوت کی فضیلت اب آتی ہے بات موصوف کے کہنے کے مطابق کہ کوئی مخصوص سورت کی مخصوص فضیلت تو سورت الفاتحہ کے سلسلے میں فضیلت جو بتائی گئی صحیح بخاری میں حضرت رافع بن معلہ اس صحابی سے پیارے نبی واضح فرماتے ہیں کہ اعظم سورت فی القرآن قرآن مجید میں سب سے عظیم ترین سورت جو ہے وہ ہے سورت الفاتحہ الحمدللہ رب العالمین اور صحیح بخاری میں حضرت ابو سعید خدری سے حدیث وارد ہے کہ ایک دفعہ ایک شخص کو سانپ نے ڈس لیا تب ابو سعید خدری نے ان کو جو ہے سورت الفاتحہ پڑھ کر ان کا علاج کیا زہر اتر گیا وہ شخص جو ہے بالکل صحت یاب ہو گیا تب پیارے نبی نے پوچھا اس صحابی سے کہ تم کو بھی یہ بات معلوم ہوئی کہ یہ جو ہے رقیہ ہے یعنی قرآن یعنی سورت الفاتحہ ایسی سورت ہے جسے پڑھ کر دم کرنے سے پھونکنے سے بیماری دور ہوتی ہے تو یہ ہوگی سورت الفاتحہ کے بارے میں بات اب آتی ہے سورت البقرہ کے سلسلے میں صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ سے حدیث وارد ہے پیارے نبی واضح فرماتے ہیں اپنے گھروں کو قبرستان مت بنا لو کیونکہ شیطان ان تمام گھروں سے دور بھاگتا ہے جن گھروں میں سورت البقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے اور اس کے بعد جو ہے صحیح مسلم میں حضرت عبی بن کعب سے اور صحیح بخاری میں ابو ہریرہ سے حدیث جو وارد ہے ان سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ جب آپ اپنے بستر پر لیٹیں تو آیت الکرسی کی تلاوت کریں اگر آپ آیت الکرسی پڑھ لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ فرشتے کو مقرر کرتا ہے وہ فرشتہ آپ کی نگرانی کرتا ہے اور صبح ہونے تک کوئی بھی شیطان آپ کے قریب نہیں پہنچ پاتا تو یہ جو ہے آیت الکرسی کی فضیلت ہے اب اس کے بعد سورت البقرہ کی آخری دو آیتیں جو آمن الرسول سے لے کر سورت جو ختم ہوتی ہے ان کے بارے میں صحیح بخاری اور مسلم میں ابو مسعود انصاری سے حدیث وارد ہے پیارے نبی واضح فرماتے ہیں سورت البقرہ کی آخری دو آیتیں اگر آپ پڑھ لیں تو یہ دونوں آیتیں آپ کو جو ہے ہر ایک پریشانی سے بچائیں گی اور جو ہے شیطان کے شر سے دیگر تمام پریشانیوں سے یہ بچانے کا سبب اور ذریعہ بن سکتی ہیں
اور اس کے بعد صحیح مسلم میں حضرت ابو الدرداء سے حدیث جو وارد ہے جس میں بتایا گیا اگر کوئی مسلمان سورۃ الکہف کی ابتدائی 10 آیات کو پڑھے یا یاد کر لے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس مسلمان بندے کو مسیح دجال کے فتنے سے بچایا جائے گا. اور اسی طرح نسائی اور بیہقی میں ابو سعید خدری سے حدیث وارد ہے, پیارے نبی واضح فرماتے ہیں اگر کوئی مسلمان جمعہ کے دن سورۃ الکہف کی تلاوت کرے تو اسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نور بخشا جائے گا. اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت عائشہ سے حدیث مروی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر رات کو سونے سے پہلے اپنے دونوں ہاتھوں کو ایک ساتھ جوڑ لیتے, ان دونوں کے درمیان پھونکتے اور اس کے بعد آپ سورۃ الاخلاص یعنی قل اللہ احد اور قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس ان تینوں سورتوں کو پڑھ کر اپنے جسم پر اپنے دونوں ہاتھ پھیر لیتے. تو مطلب یہ ہوا کہ یہ تمام جو ہے سورتیں ہیں جن کی فضیلت جن کے فوائد آپ کے سامنے آئے, تو خود بھی آپ عمل کریں اور اپنے بچوں کو بھی جو ہے ان پر عمل کروائیں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے بچوں کا بھی فائدہ ہو جائے. جسے میں جزاکم اللہ خیرن مرنا پتہ نہیں جی چاہ رہا کہ ایک حدیث جو صحیح حدیث ہے میرے علم میں وہ بھی بتا دو. جی صاحب بالکل ضرور, بہت اچھا رہے گا انشاءاللہ. وہ بھائی جس نے بھی یہ سوال پوچھا 44 نمبر سے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھتا ہے, سورہ اخلاص سب سے چھوٹی سی بہت پیاری اور دل سے بہت قریب سورت, 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ جنت میں آپ کے لیے محل بنائیں گے. یہ حدیث اگر ہم اس پہ عمل کر لیں تو بہت مفید رہے گی. جس سے بھائی اصل میں سورۃ الاخلاص کی سہولت بھی بہت ہے نا, یعنی کبھی بھی آپ سنت میں نفل میں فرض میں کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں, چلتے پھرتے گاڑی میں بیٹھ کر بستر پہ لیٹے ہوئے پڑھ سکتے ہیں. جسے آپ نے فرمایا کہ 10 دفعہ پڑھنا اس کے لیے زیادہ وقت نہیں لگتا ہے, یعنی تھوڑی سی دیر میں جو ہے آپ 10 دفعہ دہرا لیں اور پھر جنت میں محل بناتے جائیں. اور اللہ کا وعدہ ہے کہ آپ جتنا پڑھیں گے اتنے زیادہ محل آپ کے بن رہے ہیں, اور بچوں کو بھی اس بات کی عادت ڈالیں اور بچے اس سورت کو جلدی یاد بھی کر لیتے ہیں. تو آپ چھوٹے چھوٹے بچوں کو اس کی یاد دلا دیں تاکہ جو فضیلت ابھی بتائی گئی ہے کہ 10 دفعہ پڑھنے سے جو ہے محل بنتا ہے, ایسے محل جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ بنتے رہیں. جسے بھائی جزاک اللہ خیر, اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم کچھ بنا لیں.